إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. قابل احترام حاضرين جمعة، معزز خواتين ملت، تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے رب ذوالجلال کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہمیں اپنے نبی کا امتی بنایا. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے. صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، خطبہ حاجت کے بعد میں نے آپ لوگوں کے روبرو سورہ روم کی ایک آیت کی تلاوت کی، جس میں اللہ تعالیٰ نے اس آیت اور اس کے بعد والی آیتوں میں اپنی مختلف نشانیوں کا، مختلف احسانات کا تذکرہ کیا ہے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا، کہ اس کی جو بے شمار نشانیاں ہیں، اس کے جو بے شمار احسانات ہیں، ان میں سے ایک بڑی عظیم نشانی یہ بھی اللہ نے رکھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے خاطر تمہی میں سے تمہارے جوڑے بنائے، تمہاری بیویاں بنائیں. لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، تاکہ تمہیں اپنے جوڑوں کے پاس ان سے سکون حاصل ہو سکے. اور اللہ تعالیٰ نے تمہارے درمیان مودت، محبت، رحمت، الفت، اللہ نے یہ تمام چیزیں تمہارے درمیان پیدا کر دی ہیں. تو معزز حاضرین، یہ آیت ہمیں جس بات کا علم دیتی ہے، یہ آیت ہمیں جس چیز کی طرف رہنمائی کرتی ہے، وہ یہ ہے کہ شوہر و بیوی کا رشتہ، میاں بیوی کے درمیان میں آپسی تعلق، یہ ایک دوسرے کو سکون پہنچانے کا، ایک دوسرے سے محبت کا، ایک دوسرے سے الفت کا، ایک دوسرے کو چاہنے والا رشتہ ہے. یہ ایسا رشتہ اللہ نے بنایا کہ جس رشتے میں جتنی محبتیں ہوں، جس رشتے میں
جتنی الفتیں ہوں ایک کو دوسرے پر اپنے آپ کو قربان کرنے کا جذبہ ہو، دوسرے کی خواہشات کو اپنی خواہشات پر ترجیح دینے کا حوصلہ ہو، تو یہ رشتہ اتنا ہی زیادہ نکھرتے جاتا ہے، اتنا ہی زیادہ سدھرتے جاتا ہے اور اتنا ہی زیادہ مثالی بن جاتا ہے۔ اور اس رشتے میں اگر کوئی ایسی دراڑ آ جائے، اگر کوئی ایسا مسئلہ پیدا ہو یا ایسی کوئی بات ہو یا ایسا کوئی معاملہ ہو جو مودت و رحمت کے خلاف ہو، ایک دوسرے کو سکون کے بجائے بے چینی بے قراری کا سبب بنتا ہو، بے چینی اضطراب کی کیفیت پیدا کراتا ہو، تو یاد رکھیں جس مقصد کے خاطر اللہ نے رشتے بنائے ہیں یہ رشتے مضبوطی سے چل نہیں پاتے، ان رشتوں میں وہ تلخیاں پیدا ہو جاتی ہیں، وہ کڑواہٹیں پیدا ہو جاتی ہیں کہ جس کے بعد انسان کا زندگی گزارنا بڑا مشکل بڑا دو بھر ہو جاتا ہے۔ مرد ہو تو وہ پریشان رہتا ہے، عورتیں ہوں تو بے چینی اور بے اطمینانی کی زندگی گزارنے لگتی ہیں۔ یہ اللہ کا فضل، یہ اللہ کا احسان، یہ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس رشتے کے درمیان مودت و محبت پیدا کی، اس رشتے کو ایک دوسرے کے لیے سکون کا ذریعہ بنایا۔ اور معزز حاضرین یاد رکھیں اس مودت محبت و الفت اور سکون کا تعلق یقینی طور پر انسان کے اپنے دل سے ہوتا ہے۔ انسان کا دل محبت کرتا ہے، چاہتا ہے، سکون حاصل کرتا ہے، سکون پہنچاتا ہے، تو اس کا دل سے بڑا گہرا تعلق ہے۔ اور دل جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ تمام آدمیوں کے دل اللہ تعالیٰ کی دو انگلیوں کے درمیان ہیں۔ اب اللہ تعالیٰ جس دل کو جب جیسے چاہے پھیرنے پر پوری پوری قدرت اور پوری پوری طاقت رکھتا ہے۔ معزز حاضرین میں کچھ ان مسائل کا تذکرہ کروں گا کہ جن مسائل کی بنیاد پر یا جن مسائل کے ہونے کی وجہ سے یہ ایک پاکیزہ رشتہ، محبت بھرا رشتہ، الفت بھرا رشتہ، چاہت بھرا رشتہ نفرتوں میں بدل جائے، بے چینی اضطراب کی کیفیت اس کے اندر پیدا ہو جائے، تو کیا مسائل ہیں، وہ کیا امور ہیں، وہ کیا معاملات ہیں کہ جس کی وجہ سے یہ رشتے بجائے اس کے کہ محبت کے ہوں، بجائے اس کے کہ چین و سکون کے ہوں، بے چینی بے اطمینانی کے نفرتوں کے بن جاتے ہیں۔ سب سے پہلے ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک مقصد کے خاطر پیدا کیا، اور وہ مقصد مقصد عبادت ہے کہ ہم ایک اللہ کی عبادت کریں، اسے راضی کریں، اسے خوش کریں، اس سے دل لگائیں، اس سے محبت کریں، اس سے جڑے رہیں، اس کی شریعت کی پابندی کریں، اس کی مخالفتیں نہ کریں، اس کی نافرمانی نہ کریں۔ تو اللہ تعالیٰ نے بڑی خوشگوار زندگی کا وعدہ کیا ہے، من عمل صالحا منكم من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاتا طیبہ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ النمل میں کہ تم میں سے جو کوئی مرد ہو کہ عورت نیک اعمال کرے، بھلے کام کرے، حالت ایمان میں رہے، حالت ایمان میں رہتے ہوئے اعمال صالحہ کو اپنی زندگی کا طریقہ بنائے، فلنحيينه حیاتا طیبہ، اللہ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ اسے بڑی ہی خوشگوار اور بڑی ہی بہترین زندگی سے نوازیں گے۔ تو معزز حاضرین خوشگوار زندگی کا سب سے پہلا اصول، بہتر زندگی کا سب سے پہلا اصول یہ ہے کہ آپ اللہ کے لیے جئیں، اللہ کے لیے مریں، اللہ کی خاطر محبت کریں، اللہ کی خاطر نفرت کریں، اللہ کی خاطر دیں، اللہ کی خاطر لیں، اللہ کی خاطر جئیں، اللہ کی خاطر مریں۔ تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ زندگی کو بڑی خوشگوار بنا دیتا ہے، ان صلاتی و نسکی و محیائی و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ، اللہ نے فیصلہ سنا دیا
کہ تمام قسم کی عبادتیں زندگی اور موت اللہ رب العالمین کے لیے ہونے چاہیے جس کے ساتھ کبھی کوئی شریک نہیں ہوا کرتا۔ تو معزز حاضرین، اطاعت و عبادت میں بندہ جتنا آگے بڑھتا جائے اللہ تعالیٰ اسے اتنی ہی حسین اور خوشگوار زندگی نصیب کرتے ہیں۔ اطاعت و عبادتوں میں بندہ جتنا نیچے اترتا جائے، جتنی کوتاہی کرتا جائے، جتنا وہ اپنے آپ کو اللہ سے دور کر لے، اللہ کی نافرمانیوں کو زندگی میں جگہ دے، تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ اس کی زندگی کو اتنا ہی اجیرن کر دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کی زندگی کو اتنا ہی اجیرن کر دیتے ہیں، ناخوشگوار کر دیتے ہیں، اس کی زندگی اس کے لیے بڑی مشکل ہو جاتی ہے۔ اور یہی بات اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ، کہ جو رحمان کے ذکر سے، اللہ کے ذکر سے، اللہ کی یاد سے، اللہ کی محبت سے، اللہ سے تعلق میں جتنا کمزور پڑتا جائے، جتنی غفلت کا شکار ہوتا جائے، تو اللہ تعالیٰ اس آدمی کے ساتھ ایک شیطان کو لگا دیتے ہیں جو ہمیشہ اس کے ساتھ رہتا ہے۔ اٹھے تو شیطان اس کے ساتھ اٹھے، بیٹھے تو شیطان اس کے ساتھ بیٹھے، کرے تو شیطان اس کے اعمال میں شامل ہو، بولے تو اس کی زبان پر شیطان بولے، اس کے تمام معاملات میں شیطان اس کا قرین بن جاتا ہے۔ ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمًى۔ اللہ نے فرمایا کہ جو میری یاد سے غفلت برتے گا، میرے ذکر سے غفلت برتے، میری محبت سے، میرے تعلق سے اپنے آپ کو دور رکھے، یاد رکھے اللہ نے کہا فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا، اللہ تعالیٰ اس کی زندگی کو اس کے لیے دوبھر کر دے گا، اس کی زندگی میں چین و سکون باقی نہیں رہے گا۔ تو معزز حاضرین، اگر کوئی شوہر اپنی بیوی کے ساتھ بہتر زندگی چاہتا ہے، بہتر تعلقات چاہتا ہے، اگر کوئی عورت اپنے شوہر کے ساتھ بہتر زندگی چاہتی ہے، بہتر تعلقات چاہتی ہے، تو سب سے پہلے اپنے تعلقات اپنے رب سے بہتر کرے، اپنے اللہ سے بہتر کرے، اپنے اللہ کے قریب رہے، اس سے تعلقات کو مضبوط کرے، اللہ تعالیٰ اتنی ہی محبتیں دونوں میں پیدا کرائے گا، اتنا ہی سکون دونوں کی زندگی میں دے گا، اتنا ہی دونوں کے درمیان الفتیں پیدا کرائے گا، ایک دوسرے پر ایثار کا جذبہ پیدا کرائے گا، اللہ تعالیٰ دلوں کو ایک دوسرے کے قریب کر دے گا۔ معزز حاضرین، شریعت میں جادو حرام ہے، شریعت میں جادو حرام ہے، بلکہ کفر ہے۔ جادوگر کا قتل یہ اس کی سزا ہے، جادو سے دور رہنے کا حکم دیا گیا۔ اور جو جادو کیے جاتے ہیں اس میں سے ایک جادو یہ ہے کہ شوہر و بیوی کے درمیان محبتیں پیدا کرانے کے لیے جادو کیا جائے، یا شوہر و بیوی کے درمیان نفرتیں پیدا کرانے کے لیے جادو کیا جائے، یہ دونوں حرام ہیں، یہ دونوں ناجائز ہیں، یہ دونوں کفر کے کام ہیں۔ تو محبتوں کا پیدا کرانا طبعی طور پر ہونا چاہیے، اللہ سے تعلق کے ذریعے ہونا چاہیے، اپنے اخلاق کے ذریعے ہونا چاہیے، ایک دوسرے پر ایثار کے جذبے کے ذریعے ہونا چاہیے۔ غلط طریقوں سے جو محبتیں پیدا کرائی جاتی ہیں، سب سے پہلے تو وہ حرام ہیں، سب سے پہلے تو وہ کفر ہیں۔ اور یاد رکھیں، جو چیز حرام پر مبنی ہوتی ہے، جو چیز حرام پر بنتی ہے، وہ زیادہ دیر تک باقی نہیں رہ پاتی، وہ زیادہ دیر تک باقی نہیں رہ پاتی۔ باقی وہ چیز ہوتی ہے جو صالحیت پر ہو، اللہ سے تعلق پر ہو، اللہ سے ربط پر ہو، اللہ کی اطاعت و عبادت پر ہو، حسن اخلاق سے ہو، یہ چیزیں ہمیشہ دیر پا ہوتی ہیں۔ اور جو چیزیں غلط طریقوں سے بنتی ہیں، یاد رکھے غلط طریقوں سے بننے والی چیزیں بہت جلد بگڑ جاتی ہیں۔ معزز حاضرین، یہ عمارتیں آپ دیکھتے ہیں، یہ گھر ہی آپ دیکھتے ہیں، ان گھروں میں اگر ان کے مٹیریلز میں ملاوٹیں کی جائیں، چاہے جتنی شاندار عمارت ہو، چاہے جتنی چمکدار عمارت ہو، چاہے جتنی ظاہری طور پر مضبوط عمارت ہو، اگر اندر ملاوٹیں ہوں تو بہت دیر تک وہ عمارت اپنی بنیادوں پہ قائم نہیں رہتی۔ اسی طریقے سے وہ زندگیاں، وہ شوہر و بیوی کی محبتیں جو غیر شرعی طریقے سے بنی ہوں، غیر شرعی طریقے سے پنپی ہوں، اللہ کی نافرمانی کے ساتھ چل رہی ہوں، اللہ تعالیٰ کو ناراض کرتے ہوئے آگے بڑھ رہی ہوں، اللہ کی نافرمانیوں پر ان کی محبتوں کو پروان چڑھایا گیا ہو، یاد رکھیں محبتیں دیر پا نہیں ہوتی، یہ محبتیں دیر پا نہیں ہوتی، یہ تعلقات دیر پا نہیں ہوتے، بلکہ بہت جلد اختلافات پیدا ہو جاتے ہیں،
بہت جلد بربادیاں آ جاتی ہیں، بہت جلد سکون چھن جاتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنی زندگیوں کو اطاعتوں سے بھریں، اللہ تعالیٰ زندگیوں کو خوشیوں سے بھرے گا۔ اپنی زندگیوں کو رب کے تعلق سے مضبوط کریں، اللہ تعالیٰ ان دونوں کے درمیان محبت کے تعلق کو مضبوط کرے گا۔ تو معزز حاضرین، سب سے پہلا اصول یہ ہے شوہر و بیوی کے درمیان محبت کا، شوہر و بیوی کے درمیان بہتر تعلق کا، کہ وہ دونوں اپنے اپنے رب کے ہو کر کے رہیں، اللہ تعالیٰ ان دونوں کے دلوں کو جوڑ کر کے رکھے گا۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ تمام بندوں کے دلوں کو اپنی دو انگلیوں کے درمیان رکھتا ہے، جب چاہے، جیسے چاہے، جس پر چاہے، اللہ تعالیٰ ان دونوں کو موڑنے پر قادر ہے۔ اور معزز حاضرین، یاد رکھیں، مرد کو اللہ تعالیٰ نے کچھ مخصوص صفات کے ساتھ پیدا کیا ہے، جبکہ عورت کو اللہ تعالیٰ نے کچھ مخصوص الگ صفات بنائی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے مرد کو عقل، قوت، قوامیت عطا کی ہے، اللہ تعالیٰ نے مرد کو قوام بنایا ہے، مضبوط بنایا ہے۔ مرد اکثر اپنی عقل سے، اپنی دانائی سے، اپنی حکمت سے اور اپنی طاقت سے معاملات کو نمٹنے کی کوشش کرتا ہے، معاملات سے نمٹتا ہے۔ چھوٹی موٹی چیزیں، معمولی چیزیں یا پھر باریک چیزیں، اس کی طرف اس کی توجہ نہیں رہ جاتی، یا جذباتی چیزوں کی طرف وہ زیادہ دھیان نہیں دیتا ہے، اس کا تعلق اس کی عقل، اس کی قوت سے ہوا کرتا ہے عام طور پر۔ جب اس کے مقابلے میں عورتوں کو اللہ تعالیٰ نے نرم و نازک پیدا کیا ہے، وہ چاہتی ہیں کہ وہ محبت و الفت کی باتیں زیادہ سنیں، زیادہ کریں، وہ چاہتی ہیں کہ شوہروں کے ساتھ زیادہ مل بیٹھ کر کے اپنا وقت گزاریں، اور ان کا خاص طور پر تعلق ان کے جذبات سے زیادہ ہوتا ہے، خاص طور پر تعلق باریک چیزوں سے وہ زیادہ رکھتی ہیں۔ ایسی باریک چیزیں جو اس کے خیالیات سے تعلق رکھتی ہوں، اس کے اپنے امیجینیشنز ہوں، اس کے اپنے ڈریمز ہوں، یا اس کے اپنی سوچی جانے والی چیزیں ہوں، اس کا اس سے بڑا گہرا تعلق ہوتا ہے۔ ذرا دونوں کو ملا کر کے دیکھیں، ذرا دونوں کو ملا کر کے دیکھیں، تب زندگی جا کر کے مکمل ہوتی ہے۔ ان دونوں قسم کی تخلیقات کو ملا کر کے دیکھیں، جب جا کر کے زندگی مکمل ہوتی ہے۔ مرد وہ جو اپنی عقل و قوت کا استعمال زیادہ کرے، اور عورت وہ جو اپنے احساسات، جذبات، خیالات کو زیادہ اہمیت دے، باریک معاملات کو زیادہ اہمیت دے۔ ان دونوں کا تناسب، یہ دونوں چیزیں جب مل کر کے چلتی ہیں تو ایک بہترین زندگی بنتی ہے، ایک بہترین زندگی بنتی ہے۔ معزز حاضرین، یہاں پر ایک غلط فہمی کا ازالہ ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مرد کو عقل و قوت کا استعمال زیادہ دیا ہے، عقل و قوت کا استعمال وہ زیادہ کرتا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ اپنی قوت کا استعمال، اپنی عقل کا استعمال اپنی بیوی کے خلاف کرنے لگے۔ افسوس ہے ان مردوں پر جو اپنی بیویوں پر اپنی مردانگی جھاڑتے ہیں، اپنی بیویوں پر اپنی مردانگی دکھاتے ہیں، اپنی بیویوں کے ساتھ مردانگی والا معاملہ کرتے ہیں، معاملات میں سختی کرتے ہیں، مردوں جیسا معاملہ اپنی بیویوں کے ساتھ کرتے ہیں، جبکہ بیویاں اس کی حقدار نہیں ہیں، بیویاں نرم معاملہ چاہتی ہیں، ان کے ساتھ جذباتی معاملات چاہتی ہیں، ان کے ساتھ محبت کے معاملات چاہتی ہیں، نرم کلام چاہتی ہیں۔ یہ جائے کہ بندہ اپنی مردانگی بیویوں پر دکھائے، اس لیے اللہ نے مردانگی نہیں دی ہے۔ مرد کو مردانگی، مرد کو طاقت اللہ نے اس لیے دی ہے تاکہ وہ عورت کی حفاظت کر سکے، اس کا خیال رکھ سکے، اس کی خواہشات کو مکمل کر سکے، اور اس کو بہتر انداز سے ایک زندگی دے سکے۔ اللہ نے مردانگی اس واسطے دی ہے، آپ نے دیکھا ہوگا، اپنی زندگیوں میں یا پھر باہر کی زندگیوں میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ عام طور پر عورتوں کو سکون اپنے مردوں کے سینوں پر محسوس ہوتا ہے۔ یہ چوڑا سینہ، جب اس پر بیوی اپنا سر رکھتی ہے، اسے بڑا سکون محسوس ہوتا ہے، اسے بڑا اطمینان محسوس ہوتا ہے، اسے بڑا چین آتا ہے کہ کوئی مرد ہے جو اس کی حفاظت کرتا ہے، کوئی مرد ہے جو اس کی طرف سے دفاع کر سکتا ہے، کوئی مرد ہے جو اس کے معاملات کو ترتیب دے سکتا ہے، اس کی مشکلوں کو حل کر سکتا ہے۔ اس لیے اللہ نے مردانگی عطا کی ہے، اس لیے اللہ نے قوامیت عطا کی ہے۔ اس لیے نہیں کہ مرد اپنی مردانگی اپنی بیویوں پر جھاڑیں،
مرد اپنی مردانگی آ کر کے اپنے گھروں پہ دکھائیں، اس لیے اللہ نے مردانگی عطا نہیں کی ہے۔ تو معزز حاضرین، چاہیے یہ کہ ہر کوئی شوہر و بیوی ایک دوسرے کی نفسیات کو پہچانے، ایک دوسرے کی خلقت کو پہچانے، ایک دوسرے کی جو فطری چیزیں ہیں اس کو پہچانے، اس سے جا کر کے معاملات بنتے ہیں، اس سے جا کر کے معاملات بنتے ہیں۔ اسی طرف اشارہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مردوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ دیکھو تمہاری بیویاں غلطی کریں گی، تمہاری بیویوں سے غلطیاں ہوں گی، تم سدھارو گے پھر غلطی ہوگی، تم سدھارو گے پھر غلطی ہوگی، غلطیاں کرتی رہیں گی، زندگی بھر غلطیاں ہوتی رہیں گی۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حسن سلوک کی خصوصی طور پر وصیت کی ہے، حسن سلوک کی خصوصی طور پر مردوں کو وصیت کی ہے کہ اپنی بیویوں کے ساتھ حسن سلوک کرو، اپنی بیویوں کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ کیونکہ مرد اپنی عقل سے سوچے، اپنی قوت کا استعمال کرے تو اس کے سامنے یہ معمولی چیزوں کو اہم سمجھنے والی، یہ معمولی باتوں کو اہمیت دینے والی اس کی بیوی، معمولی باتوں کو بہت کچھ سمجھ جانے والی، خیالات میں رہنے والی، محبت کے جذبات میں ہمیشہ رہنے والی، نرم کلام ہمیشہ چاہنے والی، ہو سکتا ہے کہ اس سے کوئی مسئلہ درپیش ہو۔ مرد کو پہلے تعلیم دے دی گئی، مرد کو پہلے سکھا دیا گیا کہ درگزر سے کام لے، اونچ نیچ ہو سکتی ہے، اور اگر مکمل سدھار نہ چاہے تو سدھار تو نہیں سکے گا، طلاق ضرور دے بیٹھے گا۔ اور معزز حاضرین، ان نفسیات کے بعد کہ جب عورت کو پتا چلے کہ مرد میں حکمت و عقل قوت اللہ نے عطا کی ہے، عورت کو پتا چلے کہ مرد میں اللہ نے حکمت و عقل و قوت عطا کی ہے، اور مرد کو پتا چلے کہ عورتوں میں اللہ نے نازکی رکھی ہے، وہ چھوٹے چھوٹے معاملات کو بڑی اہمیت دیا کرتی ہے، تو معزز حاضرین، عورت کو چاہیے کہ وہ اپنی مرد کی جو بھی کوششیں ہوں، جو بھی معاملات ہوں، اس کو احسان کی نگاہ سے دیکھے، اس کا شکر ادا کرے، اس کا شکر ادا کرے، اس کی نعمتوں کا اعتراف کرے۔ اس کی چھوٹی چھوٹی کوششیں بھی کیوں نہ ہو، چھوٹی چھوٹی تقدیمات بھی کیوں نہ ہو، وہ بیوی اپنے شوہر کا اعتراف کرے۔ تو یاد رکھیں، جب آپ کا کوئی اعتراف کرتا ہے، جب آپ کے احسان کو کوئی مانتا ہے، جب آپ کے حسن سلوک کا کوئی احسان طلب کرتا، احسان مانتا ہے، تو یقینی طور پر احسان کرنے والے کا جذبہ اور بڑھتا ہے، وہ اور اس کے ساتھ احسان کا سلوک کرے گا، وہ اور اس کی تمناؤں کو پورا کرنے کی کوشش کرے گا، وہ اور اس کو بہتر سے بہتر دینے کی کوشش کرے گا۔ تو نفسیات کو جب تک نہیں سمجھیں گے، نفسیات کو جب تک نہیں سمجھیں گے، یاد رکھیں ایک دوسرے سے بہتر معاملہ کرنا ذرا مشکل ہے، ایک دوسرے سے بہتر معاملے میں تلخیاں ضرور پیدا ہو سکتی ہیں۔ معزز حاضرین، اس کے بعد ایک اور چیز ضروری ہے، ایک اور مسئلہ بڑا ضروری ہے، وہ یہ ہے کہ عورتوں اور شوہروں کی مثال، شوہروں بیویوں کی مثال اگر ہم ایک جانب سے لے کر کے دیکھیں، صحابہ میں آپ نے مہاجرین اور انصار دونوں کو سنا ہوگا، دیکھا ہوگا۔ مہاجرین جنہوں نے مکہ سے مدینہ ہجرت کی، اپنا سب کچھ ترک کر دیا، رشتہ دار چھوڑے، گاؤں چھوڑا، سب کچھ ترک کیا، آگئے انصار مدینہ، آگئے انصار کے پاس مدینے کو، اور انصار نے ان کے ساتھ بہتر معاملہ پیش کیا، ان کے ساتھ سب سے بہتر سلوک کیا، اپنا سب کچھ ان کے ساتھ بانٹ لیا۔ ایک اعتبار سے دیکھیں تو یہ بیویاں مہاجرات ہیں، یہ بیویاں مہاجرات ہیں، انہوں نے اپنے ماں باپ کو چھوڑا، انہوں نے اپنے بھائی بہن کو چھوڑا، انہوں نے اپنے گھر کو چھوڑا، ایک وہ ماحول جس میں ایک بچی پل کر کے بڑی ہوتی ہے، پورے ماحول کو چھوڑا۔ بلکہ میں ہندوستانی پس منظر میں بات کروں تو بعض اوقات ایک عورت اپنی زبان کو چھوڑتی ہے، اپنے کلچر کو چھوڑتی ہے، اپنے شوق کو چھوڑتی ہے، اپنی پسند کو چھوڑتی ہے، اپنی پوری زندگی کو چھوڑتی ہے، آ کر کے اپنے شوہر کے پاس بس جاتی ہے، شوہر کے پاس اپنی پوری زندگی لگا دیتی ہے، تو گویا اس نے مکمل چیزیں اپنے شوہر کے لیے چھوڑ دیں، مکمل چیزیں اپنے شوہر کے لیے اس نے ترک کر دیں۔ بس ایک فرق رہ جاتا ہے، ظاہری طور پر ایک فرق رہ جاتا ہے کہ ہجرت کے بعد تعلقات ختم ہو جاتے ہیں، واپس جانے سے منع کیا گیا، لیکن بیویاں آ جائیں تو ان کے گھروں سے تعلقات باقی رہتے ہیں، آنا جانا لگا رہتا ہے، ورنہ جو چیزیں چھوڑنی ہیں عورت نے بہت چیزیں چھوڑ دی ہیں۔
عورت نے بہت چیزیں چھوڑ دی، اپنا ماحول چھوڑا، اپنا بچپن چھوڑا، جس ماحول میں پل کر کے بڑی ہوئی اس نے اسے ترک کیا، تمام معاملات اس نے ترک کیا اپنے شوہر کی خاطر، تو شوہر کو چاہیے کہ انصاریوں کا معاملہ اس کے ساتھ کرے، انصاریوں کا معاملہ اس کے ساتھ کرے، اپنا سب کچھ اس کے ساتھ بانٹ لے، اپنا سب کچھ اس کے ساتھ بانٹ لے، اپنی خوشیاں بانٹے، اپنے دن و رات بانٹے، اور اپنا مال بانٹے، اپنی محبتیں بانٹے، اپنا سب کچھ دے، اپنا سب کچھ دے، پھر دیکھیں وہ محبتیں کیسی ہوتی ہیں، وہ محبتیں کیسی ہوتی ہیں شوہر و بیوی کے درمیان، میاں بیوی کے درمیان، جب یہ جذبہ لے کر کے مرد اپنی بیوی کو دیکھے کہ اس نے میری خاطر سب کچھ چھوڑا ہے، اور بیوی اپنے شوہر کو دیکھے کہ اس نے اپنی مکمل زندگی میں مجھے مکمل طور پہ شریک کر لیا ہے، ہر چیز میں مجھے شریک کیا ہے، تو یقیناً ایک دوسرے کے ساتھ احسان کا جذبہ ہوگا، ایک دوسرے کے ساتھ احسان کا جذبہ ہوگا، ایک دوسرے سے بہتر سلوک کریں گے، ایک دوسرے سے بہتر معاملہ کریں گے، ایک دوسرے پر ایثار کا جذبہ ہوگا۔ تو معزز حاضرین، ان معاملات کو سمجھنا چاہیے، ان معاملات کو سمجھنا چاہیے، جب یہ سمجھیں گے زندگی بڑی اطمینان کی گزرے گی، زندگی بڑے بہتر انداز سے گزر سکتی ہے۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے اسی رشتے پر پوری دنیا قائم کی ہے، رشتے کی ابتدا آدم و حوا سے لیں، رشتے کی ابتدا، دنیا کی ابتدا آدم و حوا سے لیں، دونوں کے درمیان یہی رشتہ تھا، اسی رشتے سے اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا آباد کی، پورا کنبہ بسا دیا، پوری دنیا آباد کر دی، اور یہی رشتہ سب سے اہم رشتہ ہے، یہ سدھرے گا تو معاشرہ سدھرے گا، یہ سدھرے گا تو معاشرہ سدھرے گا، اور سدھرنے کا طریقہ یہ ہے کہ الفت و محبت ہو آپس میں، قلبی تعلق ہو، ایک دوسرے پر ایثار کا جذبہ ہو، تب جا کر کے کامیاب زندگی اللہ تعالیٰ نصیب کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان معاملات کو سمجھنے، ہمیں ان تفصیلات کو سمجھنے، اور اپنے میاں بیویوں کے درمیان بہتر سلوک، حسن سلوک، محبت و الفت ہمیں آپس میں پیدا کرانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں، شوہر کے دل میں بیوی سے محبت، بیوی کے دل میں شوہر سے محبت، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک القاء ہے۔ معزز حاضرین، ایک مرتبہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک بکری ذبح کی، بکری ذبح کرنے کے بعد کچھ گوشت لیا اور کسی سے کہا کہ جاؤ جا کر کے میری بیوی خدیجہ کی سہیلیوں کو دے آؤ، میری بیوی خدیجہ کی سہیلیوں کو دے آؤ۔ خدیجہ کا انتقال ہو چکا ہے، خدیجہ موجود نہیں ہے رضی اللہ عنہا، حضرت عائشہ موجود تھیں۔ عائشہ نے کہا، خدیجہ؟ ایک قسم کا انکار تھا، حضرت عائشہ کے لہجے میں ایک قسم کا انکار کہ جن کا انتقال ہو چکا، جو جا چکی، دنیا میں نہیں ہے، اب تک ان کا تذکرہ، اب تک ان کی یاد۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ انی قد رزقت حبہا، انی قد رزقت حبہا، ان کی محبت مجھے اللہ کی طرف سے رزق کے طور پہ ملی ہے، ان کی محبت میرے دل میں پیوست کر دی گئی ہے۔ یہ محبت تھی ایک شوہر کی اپنی بیوی کے لیے، تو محبتیں اللہ تعالیٰ دلوں میں ڈالتا ہے۔ اللہ کے مطیع و فرمانبردار ہو کر کے رہیں، اللہ تعالیٰ کے مطیع و فرمانبردار ہو کر کے رہیں، اللہ تعالیٰ محبتیں پیدا کراتا ہے، کیونکہ جیسا میں نے کہا کہ دل اللہ تعالیٰ کی انگلیوں کے درمیان ہے، جب چاہے جیسے چاہے پھیر دے۔ اور معزز حاضرین، اب کچھ ان چیزوں کا میں تذکرہ کروں گا، انشاءاللہ اگلے جمعہ بھی تذکرہ اسی سے متعلق ہوگا، کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو شوہر و بیوی کی محبت اور تعلقات کو بگاڑ دیتی ہیں۔ اس میں سے ایک چیز سختی، سخت گیری، سخت بات چیت، سخت معاملہ۔ یاد رکھیں، سختیاں معاملات کو بگاڑتی ہیں، سختیاں معاملات کو بگاڑتی ہیں، اور خصوصی طور پر صنف نازک عورت کے ساتھ سختی، یا پھر صنف نازک سے سختی، جس کو اللہ نے کمزور پیدا کیا وہ سختیاں کرے،
یہ دونوں کسی صورت درست نہیں ہیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ ما کان الرفق فی شیء الا زانہ وما نزع من شیء الا شانہ, کہ جس بھی معاملے سے اگر نرمیاں اٹھا لی جائیں, نرم معاملہ اٹھا لیا جائے تو یاد رکھے وہ پورے معاملات بگڑ جاتے ہیں, پورے معاملات بگڑ جاتے ہیں جہاں پر سے نرمیاں اٹھ جائیں اور اس کے مقابلے چاہے جیسا معاملہ ہو, چاہے جیسی غلطیاں ہوں, چاہے جیسی اونچ نیچ ہو, چاہے جیسے مسائل ہوں, اگر نرمی وہاں پہ ہے, نرمی وہاں پہ ہے, راستے ضرور نکل آتے ہیں. وہ چیز بڑی خوشنما بھی ہو جاتی ہے, معاملات بڑے اچھے انداز سے بن جاتے ہیں. تو معزز حاضرین, میاں بیوی جو ایک دوسرے کے لیے لباس ہیں, ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, اللہ نے کہا کہ یہ عورتیں تمہارا لباس ہیں اور تم عورتوں کا لباس ہو, جن کے ساتھ پوری زندگی گزارنی ہے, صبح و شام جن کے ساتھ گزارنی ہے, جن سے آپ اتنے فری ہو جائیں, جن کے سامنے آپ اتنے مجرد ہو جائیں کہ کائنات کے دنیا کے کسی شخص کے سامنے آپ ویسے نہ ہو جیسے شوہر بیوی کے سامنے ہوتی ہے, بیوی شوہر کے سامنے ہوتا ہے, جس کے ساتھ آپ کو ایسے رہنا ہے. وہاں پر اگر سختیاں ہوں, وہاں پر اگر زبان میں سختی ہو, معاملات میں سختی ہو, تو یاد رکھیں محبتیں باقی نہیں رہ جاتی. ہاں سختیاں مردوں میں کسی حد تک ہوتی ہیں, مردوں میں کسی حد تک سختیاں ہوتی ہیں, لیکن سختیاں بیویوں کے لیے استعمال نہیں کرنی چاہیے. اور بعض اوقات بعض عورتوں کی زبان میں سختیاں ہوتی ہیں, بعض عورتوں کی زبان قینسی کی طرح چل سکتی ہے, تو وہاں پر ان کو نرم کلامی کا حکم دیا گیا, شوہروں کے احترام کا حکم دیا گیا, تو وہیں پر مردوں کو ان سے درگزر کا حکم دیا گیا, مردوں کو ان کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا گیا. ہو سکتا ہے وہ کچھ کہہ دیں, ہو سکتا ہے وہ کچھ کر دیں, لیکن مردوں کو حکم ملا کہ ان کے ساتھ بہتر معاملہ کریں, درگزر سے کام لیں, درگزر سے کام لیں. معزز حاضرین, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے گھر پہ بیٹھے ہوئے ہیں, مہمان ہیں, عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر ہے, مہمانوں کی مہمان نوازی کی جا رہی ہے. اتنے میں اللہ کے نبی کی ایک اور بیوی نے کچھ پکا کر کے, کچھ بنا کر کے بھیج دیا. عورتوں میں سوکناپا ہوتا ہے, عورتوں میں ایک دوسرے سے جلن ہوتی ہے, جو شریعت میں ایک حد تک محل نظر ہے یا پھر ایک حد تک قابل تلافی ہے, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. حضرت عائشہ نے دیکھا کہ گھر میرا, مہمان میرے, باری میری, انہوں نے کیوں بھیجا, ضرورت کیا تھی بھیجنے کی. ہوا یہ کہ تیش میں آ گئی, لانے والے کے ہاتھ پہ مارا تو برتن گرا, برتن ٹوٹ گیا اور برتن میں جوتا نیچے گر گیا. اللہ کے نبی ہیں, مہمان بیٹھے ہیں, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام خود جھکے, آپ نے ٹوٹے ہوئے برتن کے ٹکڑوں کو جوڑا, بکھرے ہوئے سامان کو اٹھایا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سامان گھر پہ رکھا, برتن ٹوٹا ہوا گھر پہ رکھا, اس کے بدلے اچھا برتن واپس کیا اور مہمانوں سے کہا, غارت امکم, تمہاری ماں کو تھوڑا سا جلن پیدا ہو گئی تھی, تمہاری ماں میں سوکناپا پیدا ہو گیا تھا. تو معزز حاضرین, یہ ہمیں کیا درس دیتا ہے, یہ ہمیں کیا تعلیم دیتا ہے کہ اس قسم کے معاملات بھی کیوں نہ ہوں, سختی نہیں اپنانی چاہیے, درگزر سے کام لینا چاہیے. معاملات میں بیویوں سے اونچ نیچ ہو سکتی ہے, مرد کو اس بات کا حکم ہے کہ وہ درگزر سے کام لے, معاملات کو آسانیوں سے نمٹانے کی کوشش کرے. اللہ تعالیٰ معاملات کو سنبھال لیتا ہے, اللہ تعالیٰ معاملات کو سنبھال لیتا ہے. بلکہ سختیوں سے اس حد تک روکا گیا کہ اگر کسی بیوی کے سامنے شوہر کی بے عزتی کی جائے, کسی شوہر کے سامنے بیوی کی بے عزتی کی جائے, تب بھی وہ معاملات کو نرمی سے سنبھالنے کی کوشش کرے, سختی میں اور تیش میں نہ آئے. ایک مرتبہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جا رہے ہیں, یہودیوں سے آمنا سامنا ہوا. یہودی بڑی خبیث قوم ہے, بدترین قوم ہے. انہوں نے اللہ کے نبی سے کہا, السلام علیک, السلام علیک, یعنی اے نبی تم پہ ہلاکتیں ہوں, تم پہ بربادیاں ہوں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب میں کہا کہ وعلیکم, تم پر بھی وہی ہو, تم پر بھی وہی ہو. یہ بات چل رہی تھی, حضرت عائشہ نے سنا اپنے شوہر کے خلاف, اللہ کے نبی کے خلاف بد دعائیں, ہلاکتوں کی دعائیں, تیش میں آ گئیں, وعلیکم السلام واللعنہ ابناء القردہ والخنازیر, کہنے لگیں کہ تم پر لعنتیں ہوں, تم پر بربادیاں ہوں, تم پر ہلاکتیں ہوں, بندروں کے بچے, سوروں کے بچے. حضرت عائشہ نے کہا کہ نرمی نرمی, مہلن مہلن, عائشہ عائشہ نرم معاملہ کرو, ارفقی,
نرمی کے ساتھ معاملہ کرو، اگرچہ سامنے دشمن ہے، اگرچہ کہ اس نے ظلم کیا ہے، اللہ کے لیے نرمی کی تعلیم دی۔ حضرت عائشہ نے کہا دیکھا نہیں آپ نے کیا کہا انہوں نے، تو آپ نے کہا تم نے نہیں دیکھا میں نے کیا کہا، انہوں نے کہا تم پر ہلاکتیں ہوں، میں نے کہا تم پر بھی ہوں، اللہ ان کی دعائیں میرے حق میں قبول نہیں کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ میری دعائیں ان کے حق میں قبول کر لے گا۔ تو معزز حاضرین، نرمیاں یاد رکھیں معاملات کو سدھارتی ہیں، معاملات کو سدھارتی ہیں، سختیاں معاملات کو بگاڑتی ہیں۔ بعض اوقات زبان سے نکلا ہوا ایک سخت کلمہ رشتے میں دراڑ بن جاتا ہے، توڑنے کا سبب بن جاتا ہے، اور وہیں پر بڑی سے بڑی غلطی پر پیش کیا جانے والا ایک اعتذار، ایک عذر، ایک معافی بڑی بڑی غلطیوں کو معاف کروا دیتی ہے، بڑے بڑے معاملات ٹھنڈے ہو جاتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، میاں بیوی کے درمیان جو بڑی غلطی عام طور پر ہوتی ہے وہ ہے سخت گیری، سخت زبان، سخت بات چیت، سخت معاملہ کرنا۔ یاد رکھیں معاملات کو بگاڑتا ہے، معاملات کو بگاڑتا ہے۔ چاہے آپ ہزار ٹینشن میں کیوں نہ ہو، آپ کے سامنے ہزار مسائل کیوں نہ ہو، وہ آپ کی اپنی بیوی ہے، وہ آپ کا اپنا گھر ہے، وہ آپ کے اپنے بدن کا حصہ ہے، وہ آپ کا اپنا لباس ہے، اس کی خوشی آپ کی خوشی ہے، اس کا غم آپ کا غم ہے، دونوں ایک دوسرے سے ملے ہوئے ہیں۔ معاملات کو سمجھنے کی کوشش کریں، معاملات کو ٹالنے کی کوشش کریں، اونچ نیچ ہو جائے تو معاملات کو سنبھالنے کی کوشش کریں۔ جلد بازیاں، سختیاں، یہ ان دونوں کی محبتوں کو ختم کرنے کا ذریعہ بنتی ہیں۔ تو معزز حاضرین، یہ ایک سبب، دو تین سبب میں نے آپ کے سامنے ذکر کیے۔ سب سے پہلے تو میں نے یہ پیش کیا کہ میاں بیوی جتنے زیادہ اللہ کے مطیع و فرما بردار رہیں گے، اللہ اتنی محبتیں پیدا کرائے گا۔ نفرتیں اس وقت بڑھتی ہیں جب اللہ کی نافرمانیاں بڑھنے لگیں گی۔ دونوں مل کر کے فجر چھوڑ کے سو جائیں، دونوں مل کر کے ٹی ویاں دیکھنے لگیں، دونوں مل کر کے حرام کام کرنے لگیں، دونوں مل کر کے حرام کاری میں لگ جائیں، معزز حاضرین، ظاہری طور پر محبت دکھے گی، ظاہری طور پر ایک دوسرے پر مر مٹنے کا جذبہ ہوگا، لیکن یاد رکھیں یہ دیر پا نہیں ہوگا، یہ دیر پا نہیں ہوگا، یہ ہمیشہ باقی نہیں رہے گا۔ جھگڑے ہوں گے ضرور، شیطان فساد کرائے گا ضرور۔ اور دوسری چیز جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی، ایک دوسرے کی نفسیات کو اگر نہیں سمجھیں گے معاملات بگڑیں گے، ایک دوسرے کی ترجیحات کو نہیں سمجھیں گے معاملات بگڑیں گے۔ یاد رکھیں مرد ہمیشہ اپنی عقل کو، مرد ہمیشہ اپنی قوت کو دیکھتا ہے، تو عورتیں ہمیشہ اپنے صنف نازک کو، اپنے خیالات کو اور اپنی عاطفت کو، نرمی کو دیکھتی ہیں۔ تو مرد کو اس کی نرمی کا خیال رکھنا چاہیے، عورتوں کو اس کی حکمت و قوت کا خیال، عقل و دانش کا خیال رکھنا چاہیے۔ اور تیسری چیز جو میں نے پیش کی، معاملات کو جب اچھے سے نرمی سے سنبھالا جائے، دونوں کے درمیان نرمی کا معاملہ ہو، تو یقیناً اچھی زندگی گزرے گی۔ اور اگر دونوں کے درمیان سختیاں پیدا ہو جائیں تو یاد رکھیں سکون غارت ہو جاتا ہے، سکون غارت ہو جاتا ہے، چین و سکون نہیں رہ جاتا۔ تو معزز حاضرین، انشاءاللہ اگلے دفعہ مزید وہ مسائل جن سے معاملات میں خرابیاں پیدا ہوتی ہیں اس کا تذکرہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو میاں بیویاں ہیں ان کے درمیان محبت و الفتیں پیدا کرائے، ان کی زندگی کو سکون اور بہترین زندگی، سکون والی زندگی بنائے، اور اللہ کی اطاعت بھری زندگی بنائے۔ اور اللہ تعالیٰ ہر قسم کی نافرمانیوں سے ان زندگیوں کو محفوظ رکھے، ہر قسم کے اختلافات سے ان کو بچائے رکھے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، ان الله وملائكته النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔